نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ترجمة سورة النحل ركوع نمبر 13 آيات نمبر 90 إِنَّ اللَّهَ بِشَكْ اللَّهَ يَأْمُرُ حمزہ میم را وہ امر وہ حکم دیتا ہے تم کو وہ حکم دیتا ہے بے شک اللہ وہ حکم دیتا ہے بِالْعَدْلِ تم کو بامحاورہ کے حوالے سے بتا رہی ہوں لیکن کم نہیں ہے تو لہٰذا لفظی ترجمے میں کم کا ترجمہ نہیں آئے گا بالعدلی ساتھ عدل کا والإحسانی اور احسان کا وإيتاء ذی القربى اور دینا اور دینے کا دیتے رہنے کا قرابت داروں کو وینہا نون ہا یا اور وہ منع کرتا ہے وہ روکتا ہے عن الفحشائی فحش سے والمنکری اور منکر یعنی منع کر دی چیزوں سے فحش کہتے ہیں ہر ناپسندیدہ کام ہر بے حیائی کا کام اور منکر کہتے ہیں منع کیا جانے والا کام ناکارا کا مطلب ہوتا ہے ناپسند کرنا والبغی اور سرکشی یعظکم واو عین ظو وہ نصیحت کرتا ہے وہ واعظ کرتا ہے قم تم کو لعلکم تذکرون تاکہ یا شاید تم نصیحت یا تم یاد دہانی قبول کرو وَأَوْفُ بِعَحْدِ اللَّهِ اور تم پورا کرو تم وفا کرو تم نبھاؤ ساتھ عہد اللہ کا ساتھ عہد یا وعدہ اللہ کا اِذَا آہَدْتُم جب عہد کرو جب وعدہ کرو تم وَلَا تَنْقُزُ الْعَيْمَانَ نون قاف زود اور نہ تم کمی کرو نہ تم گھٹاؤ نہ تم توڑو الائیمانہ قسموں کو بعد توکیدہا اس کے پختہ کرنے کے ہا کی ضمیر قسم کی طرف جا رہی ہے وَقَدْ اور یقیناً جَعَلْتُمُ اللَّهَ بناتے ہو تم اللہ کو یا بنایا تم نے اللہ کو علیکم کفیلا اوپر تمہارے کفیل نگران کفالت کرنے والا ان اللہ بے شک اللہ یعلم وہ جانتا ہے ما تفعلون جو تم کرتے ہو ولا تکونو اور نہ تم ہو جاؤ قلتی طرح اس عورت کے جس نے نقضت جس نے توڑ ڈالا جس نے کمی کی غزلہا اس کے سوت میں سوت کہتے ہیں کاٹن کپڑا جو کاتا جاتا ہے جس نے کمی کر دی جس نے نقص کر دیا جس نے توڑ ڈالا غزلہا سوت اس کا ہا کی ضمیر اس عورت کی طرف جا رہی ہے من بعد قوتن بعد اس کی قوت کے سے بعد اس کی قوت کے انقاسن نون کاف سا ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالنا ریزہ ریزہ کر دینا ٹکڑے ٹکڑے کر دینا پیسز کر دینا تَتَّخِذُونَ أَيْمَانَكُمْ تم پکڑتے ہو تم بناتے ہو قسموں کو تمہاری دَخَلًا بَيْنَكُمْ
مکر، فریب، بہانہ، جواز، ہیلہ درمیان تمہارے، آپس میں تمہارے. ان تکونا، یہ کہ وہ ہو جائے امتن، ایک گروہ یا ایک جماعت یا ایک گروپ، ہی یا اربع من امتن، وہ زیادہ بڑھی ہوئی، زیادہ فائدے والی دوسری امت سے، یا صرف امت سے، اور اس کا مطلب با محاورہ میں ہوگا کہ ایک امت دوسری امت سے وہ بڑھ جائے، زیادہ نشو نما پا جائے. انما، بے شک صرف، یبلوکم اللہ بہی، وہ آزمائے گا تم کو یا وہ آزماتا ہے تم کو اللہ، ساتھ اس کے، وَلَيُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور البتہ ضرور وہ ظاہر کر دے گا. بیان کا مطلب ہوتا ہے ظاہر کرنا، واضح کرنا، اور البتہ ضرور وہ ظاہر کر دے گا، وہ واضح کر دے گا، وہ کھول دے گا، لَكُمْ، واسطے تمہارے، یوم القیامت، قیامت کے دن، ماں جو کنتم، ہو تم، فی ہی، اس میں، تختلفون، تم اختلاف کرتے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر چاہتا اللہ، لَجَعَلَكُمْ، البتہ وہ بنا دیتا تم کو، اُمَّتًا وَاحِدَةً، ایک امت، امت ایک. وَلَاكِن، اور لیکن، یُضِلُّ مَن يَشَاءُ، وہ بھٹکا دیتا ہے، وہ گمراہ کر دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. وَيَهْدِ مَن يَشَاءُ، اور وہ ہدایت دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے. وَلَتُسْأَلُنَّ، اور البتہ ضرور تم سوال کیے جاؤ گے. لام البتہ کے لیے ہے، تا تم کے لیے ہے، نون مشدد ضرور اور تاکید کے لیے ہے، روٹ ورڈ سین لام حمزہ ہے، اور یہ تا کے اوپر پیش اس کو مجھول بنا رہی ہے. اور البتہ ضرور تم سوال کیے جاؤ گے، عما، سے جو، بارے میں جو، کنتم تعملون، تھے تم عمل کرتے. وَلَا تَتَّخِذُوا، اور نہ تم پکڑو، نہ تم بناؤ، عَيْمَانَكُمْ، قسموں کو تمہاری، داخلم بینکم، دھوکے کا طریقہ، حربا، مکر و فریب کا ذریعہ آپس میں تمہارے، فَتَزِلَّ قَدْمٌ بَعْدَ سَبُوتِهَا، فَتَزِلَّ، بس لڑکھڑا جائیں گے، ڈگمگا جائیں گے، ہل جائیں گے. زلالہ کا مطلب ہوتا ہے ہل جانا، بس ہل جائیں گے، لڑکھڑا جائیں گے، ڈگمگا جائیں گے، قدم، کوئی قدم، بعدا، بعد، ثبوتیہا، ان کے جمنے کے. وَتَزُوقُ السُّوءَ، اور تم چکھو گے برائی یا برا نتیجہ، بِمَا صَدَدْتُمْ، ساتھ جو روکا تم نے، اور تم چکھو گے برائی یا برا انجام، بما، ساتھ جو، یا بدلے میں جو، یا بوجہ جو، صدد تم، روکا تم نے، عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے. وَلَكُنْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، عظیم، اور واسطے تمہارے عذاب ہے دردناک. وَلَا تَشْتَرُ بِعَهْدِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا شِنْ رَوْيَا، اور نہ تم سودا کرو، اور نہ تم سودا کرو بدلے میں یا ساتھ اللہ کے عہد کے، سمنن، قیمت، قلیلہ، تھوڑی. انما، بے شک صرف، عند اللہ ہی، پاس اللہ کے، ہوا خیر لکم، وہ بہتر ہے واسطے تمہارے، ان کنتم تعلمون، اگر ہو تم جانتے، مَا عِنْدَكُمْ، جو پاس ہے تمہارے، يَنْفَدُ، نُن، فا، دال، وہ ختم ہو جائے گا، وہ مٹ جائے گا، وہ ختم ہو جائے گا، وہ مٹ جائے گا،
وَمَا عِنْدَ اللَّهِ بَاقٍ اور جو پاس اللہ کے ہیں باقی رہنے والا. وَلَنَجْزِيَنَّا اور البتہ ضرور ہم جزا دیں گے, اور البتہ ضرور ہم جزا یا بدلہ دیں گے کن کو؟ الَّذِينَ صَبَرُوا ان لوگوں کو جنہوں نے صبر کیا, اجرہم بدلہ ان کا, بِأَحْسَنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ ساتھ اچھا جو وہ تھے عمل کرتے. من عمل صالحاً جو کوئی عمل کرے گا اچھے, من جو عمل عمل کرے گا یا جس نے عمل کیا, صالحاً اچھے, من ذکرن او انسا کسی مذکر میں سے یا مرد میں سے, او یا انسا مؤنث یعنی عورت, وَهُوَ مُؤْمِنُونَ اور وہ ایمان لانے والا, فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاءَ پس البتہ ضرور ہم زندہ کریں گے اس کو, حَيَاتًا طَيِّبَةً ایک زندگی پاکیزہ, ایک زندگی پاکیزہ. کیا ہے؟ مرکب توصیفی ہے, صفت اور موصوف مل کے بن رہا ہے. حیاتن طیبتن ولنجزینہم اور البتہ ضرور ہم جزا دیں گے بدلہ دیں گے, ہم ان کو, اجرہم بدلہ ان کا, جزا ان کی, بی احسن ما کانو یعملون ساتھ سب سے اچھا, احسانا اکبرا سب سے اچھا جو وہ تھے وہ عمل کرتے. فَإِذَا پس جب, whenever قَرَأْتَ الْقُرْآنَ تم قرآت کرو تم پڑھو قرآن کو, فَاسْتَعِذْ پس تم پناہ مانگو, پس تم پناہ, سین اور تا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ طلب کرنا. پس تم پناہ مانگو, باللہ ساتھ اللہ کی, من الشیطان الرجیم شیطان مردود سے. رجیم کون ہوتا ہے؟ رجم کیا جانے والا. انہو بے شک وہ, لیس لہ نہیں ہے واسطے اس کے, سلطان کوئی دلیل, اللذین آمنوا اوپر ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں, وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ اور وہ اوپر ان کے رب کے وہ توکل کرتے ہیں وہ بھروسہ کرتے ہیں. اِنَّمَا بے شک صرف, سلطانہ دلیل اس کی, سند اس کی, زور اس کا, عَلَى الَّذِينَ اوپر ان لوگوں کے جو, يَتَوَلَّوْنَهُ وہ ولی بناتے ہیں اس کو, یعنی شیطان کا زور انہی پر بنے گا جو اس کو ولی بناتے ہیں, جو اس کو اپنا سرپرست بناتے ہیں, جو اس سے ولایت کرتے ہیں. وَالَّذِينَ هُمْ بِهِ مُشْرِكُونَ اور وہ لوگ جو ساتھ اس کے شریک کرنے والے ہیں. وَا اور اِذَا جَب بَدَّلْنَا بَدَلْ دیتے ہیں ہم, آیتن ایک آیت کو, مکان آیتن جگہ پہ آیت کے, واللہ عالم اور اللہ وہ زیادہ جانتا ہے, بما ینزلو ساتھ جو وہ اتارے گا, ساتھ جو وہ نازل کرتا ہے, قالو وہ کہتے ہیں, انما بے شک صرف, انتا تو یہ کسے کہتے تھے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. مفترن ایک گھڑنے والا, فا تا را گھڑنا خود سے خود کوئی چیز بنا لینا, فیبریکیٹ کر لینا, کریئٹ کر لینا, بل
بلکہ اکثر ان کے لا یعلمون نہیں وہ جانتے قل کہہ دیجئے نزلہ اتارا ہے اس کو نازل کیا ہے اس کو روح القدسی روح القدس نے جبریل امین نے من ربی کا رب سے تیرے بالحق ذات حق کے لِيُسَبِّتَ الَّذِينَ آمَنُوا وَحُدًا وَبُشْرَوا لِلْمُسْلِمِينَ تاکہ وہ جمع دے تاکہ وہ ٹکا دے تاکہ وہ ثابت قدمی دے دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں اور ایک ہدایت اور خوشخبری للمسلمین لیے یا واسطے فرما برداروں کے وَلَقَدُ اور البتہ یقیناً نَعْلَمُ ہم جانتے ہیں اَنَّهُمْ کے بے شک وہ يَقُولُونَ وہ کہتے ہیں اِنَّمَا بے شک صرف يُعَلِّمُهُ بَشَر وہ سکھاتا ہے اس کو وہ علم دیتا ہے اس کو وہ سکھاتا ہے اس کو ایک بشر یا ایک آدمی لسان اللذی زبان میں وہ جو زبان میں وہ جو یلحدون علیہ اعجمی وہ جو یلحدون وہ اشارہ کرتے ہیں وہ اشارہ کرتے ہیں علیہ طرف اس کے اعجمیون وہ اعجمی ہے وَحَذَا لِسَانٌ عَرَبِيٌ اور یہ زبان عربی ہے حَذَا یہ لسانٌ زبان عربیون عربی ہے مُبِينٌ کُلَّمْ کُلِّ واضح طور پر یعنی وہ اعتراض کرتے تھے نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی شخص سکھاتا ہے تو اللہ نے جواب دیا کہ وہ سکھانے والا تو عجمی میں سکھائے گا حالانکہ قرآن کی زبان جو ہے وہ عربی ہے اِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِآیَاتِ اللَّهِ اِنَّا بِشَك الَّذِينَ وہ لوگ جو لَا يُؤْمِنُونَ نہیں وہ ایمان لاتے بِآیَاتِ اللَّهِ ساتھ اللہ کی آیات کے لَا يَحْدِيهُمُ اللَّهِ نہیں وہ ہدایت دے گا رہنمائی کرے گا ان کی اللہ وَلَهُمْ اور واسطے ان کے عذابٌ علیم عذاب ہے دردناک اِنَّمَا بے شک صرف يَفْتَرِ الْقَذِبَ وہ گھڑ لیتے ہیں جھوٹ وہ گھڑ لیتے ہیں وہ بنا لیتے ہیں جھوٹ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِآیَاتِ اللَّهِ الَّذِينَ وہ لوگ جو لا نہیں يُؤْمِنُونَ وہ ایمان لاتے بِآیَاتِ اللَّهِ ساتھ اللہ کی آیات کا وَاُولَائِكَ اور یہی وہ لوگ ہیں هُمُ الْكَاذِبُونَ وہ جھوٹ بولنے والے وہ جھوٹے من کفر جس نے کفر کیا جس نے انکار کیا باللہ ساتھ اللہ کے من بعد ایمان ہی سے بعد اس کے ایمان کے الا مگر من جو اکرہا مجبور کیا گیا کافرہا کارہا کا مطلب ہوتا ہے ناپسندیدگی مگر جو وہ مجبور کیا گیا وَقَلْبُهُ اور قلب اس کا سینہ اس کا دل اس کا مُطْمَعِنٌ بِالْإِيمَان اطمینان والا ہے مُطْمَعِن ہے ساتھ ایمان کے وَلَاكِن اور لیکن
من شرح بالکفر صدرا, جو کھل گیا ساتھ کفر کے, یعنی راضی ہو گیا, کھل گیا, یعنی کھلم کھلی رضا مندی سے گیا ساتھ کفر کے, صدرن سینہ, یعنی جس نے کھلے دل سے کفر کو تسلیم کیا. من شرح بالکفر صدرن, جس کا کھل گیا ساتھ کفر کے سینہ, بریکٹ میں لکھ لیں, جس نے کھلے سینے سے کھلے دل سے اسلام کو قبول کیا. فَعَلَيْهِمْ غَصْبٌ مِّنَ اللَّهِ, پس اوپر ان کے ہے ایک غضب اللہ سے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, اور واسطے ان کے عذاب ہے دردناک. ذَلِكَ, یہ, بِأَنَّهُمْ, ساتھ کے, بے شک وہ, یا بِوَجَا کے, بے شک وہ, اِسْتَحَبُّ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, وہ محبوب رکھتے ہیں, وہ محبوب رکھتے ہیں, وہ پسند کرتے ہیں دنیا کی زندگی کو. علی الاخرہ, اوپر آخرت کے. وان اللہ, اور کہ بے شک اللہ, لا یہد القوم الکافرین, نہیں وہ ہدایت دے گا کافر قوم کو. اولائک الذین, یہی وہ لوگ ہیں, طبع اللہ, مہر لگا دی ہے اللہ نے, طبع مہر لگا دی ہے اللہ نے, علی قلوبہم, اوپر ان کے دلوں کے, وسمعہم, اور اوپر ان کی کانوں کے, ان کی سماعت کے, وابصارہم, اور ان کی بصارت, ان کی آنکھوں کے, واولائک, اور یہی وہ لوگ ہیں, ہم الغافلون, وہ غافل, غفلت برتنے والے. لا جرم, کوئی شک نہیں, نو ڈاؤٹ, شور شاٹ ہے, لازم ہے. جرم کا مطلب شک, لا جرم کا مطلب کوئی شک نہیں, یعنی دیر از ایبسلیوٹلی نو ڈاؤٹ. اور اگر با محاورہ میں کریں تو مطلب یقینی ہے, لازم ہے. انہم, کے بے شک وہ, فی الآخراتی, بیچ آخرت کے, ہم الخاسرون, وہ خسارہ اٹھانے والے ہیں. ثم, بے شک, انا, ثم پھر, ثم پھر, انا, بے شک, ربا کا, تمہارا رب, للذین ہاجروا, واسطے ان لوگوں کے جو ہجرت کرتے ہیں یا جنہوں نے ہجرت کی, من بعدی, سے بعد, ما, جو, فتنو, فا تا نون, فتنہ, آزمائش, انہوں نے آزمایا, نہیں, فا کے اوپر پیش ہے, مجھول بنائیے, وہ آزمائے گئے. پھر بے شک رب تمہارا, واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے ہجرت کی, سے بعد, جو وہ آزمائے گئے, سمجاہدو, پھر انہوں نے جہاد کیا, وصابرو, اور انہوں نے صبر کیا, ان ربکم, ان رب کا, بے شک رب تیرا, من بعدہا, سے بعد اس کے, لغفور الرحیم, البتہ بخشنے والا, رحم کرنے والا ہے. یوم تأتی, دن جس دن آ جائے گا, کل نفس, ہر ایک جان, دن وہ جس دن آ جائے گی, ہر ایک جان, تو جادلو عن نفسہا, وہ جھگڑا کرے گی اس کی جان سے, وتوفا, اور وہ دی جائے گی, اور وہ پورا پورا دی جائے گی. وفا کا مطلب پورا پورا ریٹرن کرنا. کل نفس, ہر ایک جان, ما عملت, جو اس نے کیا, تا ساکن ہے, مونس کا فعل ہے, فعالت, عمیلت, ہر ایک جان جو اس نے کیا, وہم لا یظلمون, اور نہ وہ ظلم کیے جائیں گے, ظلم کریں گے نہیں, یظلمون, وہ ظلم کیے جائیں گے. وضرب اللہ مثلا, اور بیان کرتا ہے اللہ ایک مثال, وضرب, اور بیان کرتا ہے اللہ مثلا ایک یا کوئی مثال, قریتن, ایک بستی کی, کسی بستی کی,
کانت, وہ بستی کیسی تھی؟ وہ تھی آمینتم مطمئنتن, ایمان لانے والی, مطمئن پرسکون. بیان کرتا ہے اللہ ایک مثال ایک بستی کی, وہ تھی ایمان لانے والی یا وہ تھی امن میں مطمئن. یا تیہا, وہ آتا تھا پاس اس کے, وہ آتا تھا پاس ہا اس کے, ہا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ قریہ, بستی کی طرف. رزق ہا, رزق اس کا. راغدن, کھلا, با فراغت, من کلی مکان, ہر جگہ سے, ہر طرف سے بستی ہے, ہر طرف سے کھلا رزق آ رہے. بستی نے کیا کیا؟ فکفرت. بس اس بستی نے کیا کر دیا؟ اس نے انکار کر دیا, اس نے ناشکری کی. کفرہ کیا ہے؟ شکرہ کا اپوزٹ. بس اس نے انکار کر دیا, اس نے کفر کر دیا, اس نے ناشکری کی. کس کی؟ بے انعم اللہ, ساتھ اللہ کی نعمتوں کا, ساتھ اللہ کے انعامات کا. فَأَذَاقَهَ اللَّهُ لِبَعْسَ الْجُوعِ, فَأَذَاقَ, پس چکھایا اس کو, پس چکھایا اس کو اللہ نے. البتہ برا حال بھوک کا, وَالْخَوْفِ, اور خوف کا, بِمَقَانُ يَسْنَعُون, ساتھ جو کانو وہ تھے, یسنعون وہ بناتے, وہ کرتے. سواد نون عین سنت سے ہے, سنت میں کیا ہوتا ہے؟ چیزیں بنائی جاتی ہیں. ولقد, اور البتہ یقیناً, جاءہم, آگئے پاس ان کے, رسولن, کچھ رسول, ایک رسول, کوئی رسول یا ایک رسول, منہم, ان میں سے, اور البتہ یقیناً آگئے, میں عزت کے حوالے سے کہہ رہی ہوں, آ گیا پاس ان کے ایک رسول یا کوئی رسول, منہم, ان میں سے. وَقَذَّبُوهُ, قوم نے کیا کیا؟ پس انہوں نے جھٹلا دیا اس کو. اللہ نے کیا کیا؟ فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ, پس اس نے پکڑ لیا ان کو. خَذَا الْوَاو, پس اس نے پکڑ لیا ان کو. الْعَذَابُ, عذاب نے. وَهُمْ ظَالِمُونَ, اور وہ ظلم کرنے والے. فَقُلُوا, پس کھاؤ, مِمَّا رَزَقَكُمْ, سے جو رزق دیا تم کو اللہ نے. کیسا کھاؤ؟ حَلَالًا طَيِّبًا, حلال اور پاکیزہ. اور کھا کے کیا کرو؟ وَشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ, اور شکر کرو, فعل امر ہے, اور شکر کرو اللہ کی نعمتوں کا. اِن قُنْتُمْ يَا تَعْبُدُونَ, اگر ہو تم صرف اس کی تم عبادت کرتے. اِنَّمَا, بے شک, صرف, حَرَّمَ عَلَيْكُمْ, حرام کر دیا گیا اوپر تمہارے, حرام کر دیا گیا اوپر تمہارے. الْمَيْتَةَ, سارے کا سارا مردار. وَالدَّمَ, اور سارے کا سارا خون. وَلَحْمَلْ, وَلَحْمَ الْخِنْزِيرِ, اور گوشت خنزیر کا. لحم کہتے ہیں گوشت کو, خنزیر کا. وَمَا أُحِلَّ, اور جو پکارا جائے. دہرا لیجئے, ہا لام لام کس چاند کو کہتے ہیں؟ ہلال کہتے ہیں اس چاند کو جس پہ اناؤنس کیا جاتا ہے, پکارا جاتا ہے, پہلی تاریخ کا چاند. ہا لام لام کا مطلب ہوتا ہے پکارنا. وَمَا أُحِلَّ, اور جو پکارا جائے, لِغَيْرِ اللَّهِ, واسطے یا سوائے اللہ کے, ساتھ اس کے. فَمَنِ اضْطُرَّ, اردو کا لفظ ہے اضطراری حالت, پس جو مجبور ہو جائے. غَيْرَ بَاغٍ, سوائے بغاوت کرنے والا, سوائے سرکشی یا بغاوت کرنے والا. روٹ ورڈ کیا ہے؟ بَاغٍ, یا باغی کہتے ہیں سرکشی کو. وَلَا عَرَدٍ, اور نہ عادی, نہ حد سے بڑھنے والا. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ وَرَحِيمُ, بس بے شک اللہ بخشنے والا, رحم کرنے والا ہے. وَلَا تَقُولُوا,
اور نہ تم کہو لما واسطے جو تاسفو السنتکم وہ بناتی ہیں زبانیں تمہاری الکذبہ جھوٹ حاضر یہ حلال حاضر حلال یہ حلال ہے وحاضر حرام اور یہ حرام ہے لِيَفْتُرُوا عَلَى اللَّهِ الْقَذِبَ تاکہ وہ بہتان گھڑے تاکہ وہ جھوٹ گھڑے اوپر اللہ کے جھوٹ اِنَّ الَّذِينَ بے شک وہ لوگ جو یفترونا وہ بہتان گھڑتے ہیں وہ افترا بازی کرتے ہیں اوپر اللہ کے الْقَذِبَ جھوٹ لا يفلحون نہیں وہ فلاح دیے جائیں گے نہیں وہ فلاح پائیں گے کس لیے بہتان گھڑتے ہو دنیا کے لیے متاع قلیل ایک فائدہ ہے تھوڑا چھوٹا قلیل کا روٹ ورڈ قوف لام لام وراثت کے احکامات ہونے کے آپ کہا تھا قلا منہو کہ چاہے وہ وراثت تھوڑی ہے چاہے او قصرا یا وہ زیادہ ہے قوف لام لام وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ اور واسطے ان کے عذاب ہیں دردناک وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا اور اوپر ان لوگوں کے جو یہودی بنے تھے حرمنا حرام کر دیا ہم نے مَا قَصَّصْنَا عَلَيْكَ مِن قَبْلُ جو بیان کیا ہم نے جو قصہ بتایا ہم نے جو بیان کیا ہم نے اوپر آپ کے پہلے سے وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ اور نہیں ظلم کیا ہم نے ان پہ وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ اور نہیں ظلم کیا ہم نے ان پر وَلَاكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ اور لیکن وہ تھے وَا اور لَكِنْ لیکن کانو وہ تھے انفسہم نفسوں پر جانوں پر ان کی یوظلمون وہ ظلم کرتے سمہ پھر اِنَّ رَبَّكَ بِشَكْ رَبْ تَيْرَا لِلَّذِينَ عَامِلُوا واسطے یا لیے ان لوگوں کے جنہوں نے عمل کیے اَسُوءَ بُرے بِجَحَالَتِ انسان جہالت کے لا علمی کے نادانی کے سُمَّتَابُ پھر انہوں نے توبہ کر لی پھر انہوں نے رجوع کر لیا مِن بَعْدَ ذَلِكَ سے بعد اس کے صرف توبہ کی اور کریں پھر کیا کیا وَعَسْلَحُ اور انہوں نے کیا کیا اور انہوں نے اصلاح بھی کی توبہ کی قبولیت کب ہے جب اصلاح کی طرف چلیں پھر بے شک رب تیرا واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے عمل کیے برے ساتھ جہالت کے نادانی سے پھر انہوں نے توبہ کر لی سے بعد اس کے انہوں نے اصلاح کر لیا اِنَّ رَبَّكَ بے شک رب تیرا مِن بَعْدِهَا سے بعد اس کے لَغَفُورُ الرَّحِيمُ البتہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اِنَّ اِبْرَاحِيمَ بے شک ابراہیم علیہ السلام کانا وہ تھے امتن ایک امت ایک گروہ قانتن فرما برداری کرنے والا للہ واسطے اللہ کے حنیفن یقسو ولم یکو من المشرکین اور نہیں وہ تھا شرک کرنے والوں میں سے شاکرن شکر کرنے والا لِأَنْعُمِهِ لیے یا واسطے اس کے انعام یا اس کی نعمتوں کے یہ کس کی صفت آ رہی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعریف آ رہی ہے کہ وہ تو ایک امت تھے حنیف تھے یقصو تھے شرک نہیں کرتے تھے اور کیا کرتے تھے اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتے تھے جب یہ صفات تھی تو اللہ نے کیا کیا اجتباہو اللہ نے چن لیا ان کو دیکھا اللہ کن کو چنتا ہے جو یقصو ہو کے مسلم بنتے ہیں شرک کی نفی کرتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتے ہیں اجتباہو اس نے چن لیا اس کو یہاں پہ ہو کی ضمیر کس کی طرف ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف اچھا صرف چنا
وَحُدَاهُ اور اس نے ہدایت دی ان کو اِلَى صُرَاطٍ مُسْتَقِيم طرف سیدھے راستے کے اور کیا کیا وَآتَيْنَاهُ اور اس نے دیا ان کو فِي الدُّنْيَا حَسَنَا بیچ دنیا میں بھلائی وَعِنَّهُ اور بے شک وہ فِي الْآخِرَةِ آخرت میں لَمِنَا الصَّالِحِينَ البتہ نیکوکاروں میں سے سُمَّا اَوْحَيْنَا پھر وہی کی ہم نے اِلَيْكَ طرف آپ کے اَنِ اتَّبِعْ یہ کہ آپ پیروی کریں تَا بَا عَيْن اَنِ اتَّبِعْ یہ کہ آپ پیروی کریں ملت ابراہیم ملت ابراہیم علیہ السلام کی حنیفاً یکسو ہونے والا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِقِينَ اور نہیں وہ تھا شرک کرنے والوں میں سے اِنَّمَا بے شک صرف جُعِلَا بنایا گیا السبتو سبت کو سیٹرڈے کو عَلَى الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ اوپر ان لوگوں کے جنہوں نے اختلاف کیا اس میں بے شک صرف بنایا گیا سبت کو اوپر ان لوگوں کے جنہوں نے اختلاف کیا فی ہی اس میں وَإِنَّ رَبَّكَ اور بے شک رب تیرا لَيَّحْقُمَ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ البتہ وہ فیصلہ کر دے گا ہاں قاف میم البتہ وہ فیصلہ کر دے گا درمیان ان کے قیامت کے دن فی ما کانو فی ہی یختالفون بیچ جو کانو وہ تھے فی ہی اس میں یختالفون وہ اختلاف کرتے ادعو فعل امر ہے فعل امر ہے واحد مذکر کو تو پکار تو دعوت دے الی سبیل ربک طرف راستے تیرے رب کے مجھے اور آپ کو دعوت قرآن کا حکم دیا جا رہا ہے ادعو الی سبیل ربک تو دعوت دے تو پکار طرف تیرے رب کے راستے کے کیسے پکار بالحکمتی ساتھ حکمت کے والموعظت الحسنتی اور واز نصیحت اچھا دعوت میں سب جہاں دعوت کا حکم آ رہا ہے دعوت کے طریقے میں سب سے پہلی بات کون سی ہے جو آج دعوت میں لوگ اختیار نہیں کرتے حکمت عملی سمجھ کے ساتھ فہم کے ساتھ تفکر اور تدبر کے ساتھ دیکھ کے کہاں کیا چیز کہنی ہے اور تو دعوت دے طرف تیرے رب کے راستے کے حکمت کے ساتھ والموعظت الحسنہ اور ایک واز ایک نصیحت اچھی اس میں حسن ہے وَجَادِلْهُمْ اور بحث کر ان سے بِلَّتِ ہے یا احسنہ ساتھ وہ جو سب سے زیادہ اچھی ہے یعنی جب دائی دعوت دے گا تو اگر بحث تقرار بھی کرنی ہے تو اس میں بھی کیا ہوگا اس میں بھی حسن ہوگا اِنَّا رَبَّكَ بے شک رب تیرا هُوَ أَعْلَمُ وہ زیادہ جانتا ہے بِمَن سَاجُو زَوَلَّا بھٹک گیا ہے عَنْ سَبِيلِهِ اس کے رستے سے وَهُوَ اور وہ أَعْلَمُ زیادہ جانتا ہے وَا اور ہُوَا وہ أَعْلَمُ زیادہ جانتا ہے بِالْمُحْتَدِينَ ساتھ ہدایت پانے والوں کو وَإِنْ اور اگر عَاقَبْتُمْ بدلہ لو تم عقب کہتے ہیں پیچھے تو کسی چیز کے پیچھے جانے کا مطلب کیا ہوتا ہے اس کے بعد میں انتقام لینا اگر انتقام لو تم بدلہ لو تم بعد میں رویہ کرو تم فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بس بدلہ لو تم اگر بدلہ لو تم بس بدلہ لو ساتھ مثال ساتھ مانند مَا عُوقِبْتُمْ جو بدلہ دیئے گئے تھے تم بھی ساتھ اس کے یعنی اگر تمہیں کوئی ستاتا ہے کوئی تنگ کرتا ہے تو تم کتنا بدلہ لے سکتے ہو صرف اتنا جتنا تمہیں ستایا گیا ایک تھپڑ کا بدلہ ایک تماچا ہی ہوگا دو نہیں ہوں گے ساتھ اس کے وَلَا اِن صَبَرْتُمْ اور البتہ اگر صبر کر لو تم لَهُوَ خَيْرُ لِلصَّابِرِينَ البتہ وہ بہتر ہے
واسطے صبر کرنے والوں کے. واصبر, اور صبر کرو, جمے رہو, ڈٹے رہو. واصبر کا, اور نہیں صبر تیرا, الا باللہ, مگر سوائے ساتھ اللہ کے. ولا تحزن, حزانون کہتے ہیں غم کو, حزن کہتے ہیں غم کو, اور نہ تم غمگین ہو. علیہم, اوپر ان کے. ولا تکو, اور نہ وہ ہو جائے. فزوائقن, اور نہ تم ہو جاؤ, سوری, ولا تکو, اور نہ تم ہو جاؤ. فزوائقن, بیچ کسی تنگی کے. مما یم کروں, سے جو وہ چالیں چلتے ہیں. کیوں؟ ان اللہ, اس میں کوئی شک نہیں, بے شک اللہ معا ساتھ ہے. الذین, ان لوگوں کے جو, معا الذین تقو, ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقوی کرتے ہیں. تقوی کا روٹ ورڈ واو قاف یا. والذین ہم محسنون, اور وہ لوگ جو وہ احسان کرنے والے ہیں. صدق اللہ العظیم.